أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین کرام روحانی ٹیچر چینل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے ناظرین محرم کا مہینہ شروع ہو چکا ہے اس کے مہینے کی ابتدا میں اچھے کام کریں اللہ کے نام سے اس مہینے کو شروع کریں نیک کاموں سے اس مہینے کی شروعات کریں اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہر قسم کے شر اور فتنوں سے ہر طرح کے برے کاموں سے حسد سے محفوظ فرمائے ہر طرح کے جادو جنات سے اور بیماریوں سے ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو محفوظ فرمائے اس کے لیے آج ایک چھوٹا سا عمل لے کر حاضر ہوا ہوں ناظرین آج کا عمل آیت کریمہ کا عمل ہے آیت کریمہ کی بہت زیادہ فضیلت اور بہت عظمت ہے اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں اس کی اتنی طاقت ہے کہ جب حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے تھے تو وہاں پر آپ نے آیت کریمہ کو پڑھا تھا تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو بحفاظت باہر نکال دیا تھا آیت کریمہ کی بہت بڑی فضیلت ہے تو اس کا ایک چھوٹا سا عمل لے کر آج حاضر ہوا ہوں آپ نے کرنا یہ ہے کہ محرم کے مہینے میں ایک تسبی روزانہ آیت کریمہ کی پڑھنی ہے آیت کریمہ سن لیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اس آیت مبارکہ کی صرف ایک تسبیح روزانہ پڑھنی ہے دن میں کسی بھی ٹائم آپ یہ ایک تسبیح پڑھ سکتے ہیں چاہے آپ صبح پڑھیں چاہے دن کو پڑھیں یا چاہے رات کو پڑھیں کوئی بھی ٹائم کی پابندی نہیں ہے پورا مہینہ روزانہ صرف ایک تسبیح آیت کریمہ کی پڑھنی ہے یہ ایک تسبیح پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ کامیاب کریں گے اور ہر فتنے اور فساد سے محفوظ رکھیں گے شیطان جنات اور جادو سے محفوظ کر دیں گے اور اپنی حاجت کے لیے دعا کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی دعا بھی ضرور قبول ہوگی اور ایک اور بات یہ ہے کہ جب بھی آپ یہ ویڈیو دیکھیں تو اسی دن آپ یہ عمل شروع کر دیں یعنی محرم کی جس تاریخ کو بھی یہ ویڈیو آپ دیکھیں تو آپ اسی دن سے یہ عمل شروع کریں اور محرم کا مہینہ ختم ہونے تک روزانہ آپ نے اس کی ایک تسبیح پڑھنی ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ آپ کو آفات و بلیات سے جادو جنات سے ہر طرح کی بیماری سے محفوظ فرمائے اور آپ اپنی حاجت کے لیے دعا کریں تو انشاءاللہ ضرور قبول ہوگی اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کا فائدہ اٹھا سکیں ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ